السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. صفا بیت المال کے زیر اہتمام 13 جولائی تا 19 جولائی انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین، مرکزی صفا بیت المال انڈیا کی جانب سے ایسے لوگ جو حکومتی اسکیمات سے ناواقف ہیں، ایسے لوگوں کی رہنمائی کرنا، ان کے لیے کاسٹ سرٹیفکیٹ، انکم سرٹیفکیٹ، ریسیڈنٹل میرج سرٹیفکیٹ، آدھار کارڈ وغیرہ بنانے میں مدد کی جاتی ہے. صفا بیت المال کی جانب سے عثمانیہ ہاسپٹل میں لگائے گئے واٹر پلانٹ سے روزانہ ہزاروں بیمار اور تیماردار استفادہ کر رہے ہیں. صفا بیت المال کے تحت سلم بستیوں میں مقیم دائمی بیماریوں کا شکار مستحق بیماروں کے لیے مفت میڈیکل کیمپس کامیابی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں. اس ہفتہ شہر حیدرآباد کے 4 مقامات، مدرسہ بحر العلوم، بابا نگر، سی بلاک، مسجد بلال، آسمان گڑھ اور زینب خاتون ٹیلرنگ سینٹر میں مفت میڈیکل کیمپس منعقد ہوئے. اس کے علاوہ 2 مقامات، دکن مشن اسکول ٹپا چبوترا اور صفا سینٹر روشن کالونی وٹے پلی میں کمس بی بی کینسر ہاسپٹل کے اشتراک سے میگا کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا. ان تمام کیمپس میں صفا کی جانب سے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل 296 بیماروں کے مختلف امراض، شوگر، بی پی، استھما وغیرہ کے مریضوں کی تشخیص کی گئی اور انہیں 1 ماہ کی دوائیں بھی مفت دی گئیں. ایک میڈیکل کیمپ پر اوسطاً 15,000 روپے اور ماہانہ 4.5 لاکھ روپے کا خرچ ہے. صفا بیت المال کے ان میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مستحق مریضوں کی مختلف بیماریوں کے معائنوں کے لیے بابا نگر میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں 71 مریضوں کے معائنے بھی مفت کیے گئے. صفا بیت المال کی جانب سے حافظ بابا نگر، سنگارینی کالونی اور کشن باغ میں قائم 3 مستقل کلینک صفا ہیلتھ کیئرس کی خدمات بھی چل رہی ہیں. اس ہفتہ ان کلینکس میں تقریباً 385 مریضوں کی تشخیص کی گئی اور انہیں دوائیں بھی دی گئیں. صفا بیت المال کے تحت علاقہ کشن باغ کے چھوٹے کاروباریوں کو سود کی لعنت سے بچانے کے غرض سے 9 افراد میں 55,000 روپے بلا سودی قرضہ جاری کیا گیا. صفا بیت المال کے زیر اہتمام آئی ٹی کمپنیوں سے بچے ہوئے عمدہ اقسام کے کھانے علاقہ کشن باغ کے 300 گھرانوں میں تقسیم کیے گئے. صفا بیت المال کے شعبہ ترویج پیام انسانیت کے تحت اسکولی طلباء میں دینی شعور اور اخلاقیات کو بیدار کرنے کی غرض سے علماء کرام کے بیانات کیے جاتے ہیں. اس ہفتہ شہر حیدرآباد کے مختلف اسکولوں میں طلباء سے اخلاقیات پر گفتگو کی گئی. صفا بیت المال کے شعبہ صفا شریعت ہیلپ لائن کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں کے تقریباً 11 مساجد میں روزانہ دروس فقہ کا سلسلہ چل رہا ہے اور دفتر صفا بیت المال پر واقع دارالافتاء سے رجوع ہونے والے خاندانوں کی کونسلنگ کی جا رہی ہے اور اہم ترین مسائل پر فتح بھی جاری کیے جا رہے ہیں. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بیت المال شاخ چکمگلور کی جانب سے ہاسپٹل پہنچ کر غریب بیماروں میں بلانکٹس تقسیم کیے گئے. اس کے علاوہ غربا و مستحقین میں راشن کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بیت المال شاخ کریم نگر کی جانب سے مستحق طلبا میں اسکولی بیگز تقسیم کیے گئے. صفا بیت المال شاخ گلبرگہ کی جانب سے چلائے جا رہے ٹیلرنگ سینٹر میں کورس مکمل کرنے والی خواتین میں اسناد کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بیت المال شاخ کانپور کی جانب سے شعور بیداری مہم چلائی گئی اور طلبا سے اخلاقیات پر گفتگو کی گئی. صفا بیت المال شاخ ہنگولی کی جانب سے مستحق طلبا میں پن، کتابیں وغیرہ تقسیم کیے گئے اور بچوں کی اخلاقی تربیت بھی کی گئی. صفا بیت المال شاخ ساگر کی جانب سے ہرما کی طرح جاری ہوا بھی غریب مستحق بیواؤں معذورین میں مضائف کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بیت المال شاخ شہباد کی جانب سے چلائے جا رہے ٹریننگ سینٹر میں کورس مکمل کرنے والی طالبات میں اسناد تقسیم کیے گئے. صفا بیت المال شاخ اورنگ آباد کی جانب سے گورنمنٹ ہاسپٹل کے بیماروں اور تیمارداروں میں کھانا تقسیم کیا گیا. ناظرین، صفا بیت المال کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 یا 1,000 روپے اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے. اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں 9394419820، 9394419821، 0402455134، 0402455139. صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabaitulmal.org ملاحظہ فرمائیے. صفا بیت المال کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور مختلف پروگرامز کو لائیو دیکھنے کے لیے اور اکابر علماء کرام کے بیانات سے استفادے کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.